السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آن لائن اردو سبق میں آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے سبق نمبر 29۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طوا، ضا، عین، غین، فا، قاف کی ملاوٹ۔ طوا کی تین شکلیں ہیں: قاف، طا، را، ہا، قطرہ۔ طا الف، طا قاف، طاق۔ طا الف ہوتا ہے ہرا زیر ہر طاہر۔ میم طا زب میم طا زبر مت لام با زبر لب مطلب۔ زوا، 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 زوا کے اوپر پیش ہے زو، ہارا سے ہر زہر۔ زوا الف زبر زوا ہرا زیر ہر ظاہر۔ نون ہے زوا ہے را ہے نظر۔ میم نون سے مل جائے گا من۔ زوا واو پہ زو، را موقوف رہے گا منظور۔ عین، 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 یہ عین کی شکلیں ہیں۔ عین سواد سے ملے گا اس، را ہے عصر۔ عین الف جبر آ، لام میم زیر لم عالم۔ لام میم زبر لم بولیں گے تو عالم ہو جائے گا۔ سین جبر سا، عین یا زیر عی، سعی، عدال ہے یہ سعید۔ میم نون عین منع۔ غین ہے، یہ غین کی شکلیں ہیں۔ غین، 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 غین یا سے غی، را تا سے رت، غیرت۔ غین لام پیش غل۔ میم غین سے ملے گا مغ، را بازیر ہے رب، مغرب۔ با الف زبر با ہے، لام غین زیر لغ، بالغ۔ فا، فا کی شکلیں ہیں، یہ دیکھ لیں فا، فا، فا۔ فا نون سے ملے گا فن، حمزہ مدہ آ، فا تا سے فت، آفت۔ غین الف زبر غا، فا لام زیر فل، غافل۔ سین پہ زبر ہے، فا را سے مل جائے گا فر، سفر۔ قاف، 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 قاف ہے یہ لام ہے میم ہے قلم۔ قاف، را یا زیر ری، قری، با موقوف ہے قریب۔ عین الف زبر آ، قاف لام زیر قل، عاقل۔ فا زبر فا، قاف طا زبر قط، فقط۔ سعید عالم ہے، منظور بالغ ہے، گالی بکنا منع ہے۔ غل مت کرو، قلم طاق پر ہے، میری نظر کمزور ہے۔ یہ سبق یاد کرو، حج کا سفر کرو۔